لبيك اللهم لبيك لبيك لا لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. پروردگار کے اس خوبصورت سے تحفے یعنی ذوالحج کے مہینے میں ان ساتوں کو سعادتوں کے ساتھ ملاتے ہوئے علم کی حدت کو حاصل کرتے ہوئے میں محمد اویس ربانی قربانی اور ایثار کے اس خوبصورت سے پروگرام میں جو نشر ہو رہا ہے اقرا ٹی وی پہ آپ کو خوش آمدید کہوں گا آپ کا منتظر رہوں گا کیونکہ جب عشق سکھاتا ہے آداب خداگاہی کھلتے ہیں غلاموں پہ اسرار شہنشاہی لك والملك لا شريك لك.